لكشمت بوت. كاوا كاوا غوبو كاوا. غوبو سندري ہے سندري. اپنے گلی کی ڈاگ ہے سندري غوبو. میں نے کتنی بار بولا ہے بوت بوت کچھ نہیں ہوتا غوبو پلیز. دیکھ جیسے کرسمس میں سب لوگ بولتے ہیں نا سنتا آئے گا سنتا آئے گا, سب کو پتا ہے گھنٹا آئے گا. کچھ نہیں بدلا یار, آج بھی سب کچھ ویسے کا ویسا ہی ہے. یہ چیئر یہ اپنے آپ ہل رہی تھی اپنے آپ. ارے ہوا سے سوئنگ ہو رہی ہوگی نا اسٹوپڈ. تم لوگوں کے گھر میں آتما ہے. پندرہ دن ہو گئے میری بیٹی کو گزرے ہوئے. وسولی بھائی اندر بھوت ہے. پبلک سر پلیز یہاں سے کلٹی ہو جاؤ. کلٹی کیوں, آج ٹی پی ہوگا. بھولا کس بات سے ڈر رہا ہے یار, ایج ڈفرنس. ہر لڑکی ہے نا اپنے ہونے والے میں فادر فگر ڈھونڈتی ہے. فگر اس کے پاس ہے, فادر تو ہے. بھوت بھوت کو بھول جاؤ, میں ہوں نا تمہارے ساتھ. آپ کے اندر ایک آتما ہے. ایم بریم کولڈ کریم. یہ لوگ بولتے ہیں تو بولا بھوت بھوت گھس گیا تیرے اندر. اے مادھو کس کی تو ایوں ایوں بھی بند ہو گئی, تم لوگ بھی خاموش. اب تو سنے گا میری آواز.